सलाम नमस्ते सत श्री अकाल। उम्मीद करता हूँ फिट होंगे, बेहतरीन होंगे, अपनी लाइफ अच्छे से एंजॉय कर रहे होंगे। हम तीनों की तरह नदीम भाई जो है वो किसी काम से गए हैं और जल्दी ज्वाइन करेंगे। और आज एक और वीडियो और उसका टाइटल है उसका टाइटल है जी मोर करप्शन स्कैंडल ऑफ द क्रिकेट स्पेशली निज़ामुल हक। और सपोर्ट कीजिएगा जी। और मेरा नाम है राणा मोहम्मद, मेरे साथ हैं मोहम्मद समीर खोखर, हमारी सगला इकबाल। सो गाइस लेट्स स्टार्ट। आप भूल जाएंगे सियासतदानों की करप्शन जब आपको इन क्रिकेटर्स का पता चलेगा। अब आपको बताता हूं कि इंजमामुल हक ने गेम क्या की, और ये दोनों मुजरिम है, कल्प्रेट है पाकिस्तानी कौम के, पाकिस्तानी अवाम के। हमारे पास मौका है, वर्ल्ड कप से पहले हम अरबपति बन सकते हैं। उस पूरे अमाउंट के ऊपर एक अपना कमीशन अलग से रख लिया। तो भाई साहब ने प्लेयर्स के पास जाके उनकी जो डील थी उसमें भी अपना कमीशन रख लिया होता, यानी दलाली की दोनों साइडों से। पिच पे खड़े होकर नमाज पढ़ रहे हैं जी, सजदे कर रहे हैं जी, शुक्र है अल्लाह का। लोगों को ये नहीं बताया हुआ कि हमने आपके जज्बात को रोंदने के पैसे खाए हैं, कौम की इज्जत को उजाड़ने के हमने पैसे खाए हैं। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल और फेसबुक का। मेरा नाम मुबश्शिर लुकमान है और मैंने कल आपको एक ब्रेकिंग स्टोरी दी थी और आज मेरे पास उसी स्टोरी का पार्ट 2 है और जो उससे भी बड़ी होशरुबा दास्तान है। और मैं आपको बताऊं कि आदमी सुनता है ना तो दिमाग खराब हो जाता है, और फिर जब लोगों के करतूत देखता है तो आदमी को गुस्सा भी आता है। कल मैंने आपको बताया था कि इंज़मामुल हक, बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान, तलत, ये सारे जो हैं कैसे शामिल हैं पाकिस्तानी टीम को तबाह करने के लिए। लेकिन आज आपको मैं बताऊं कि इनका जो लालच है ना उसकी कोई कैद ही नहीं है। आप भूल जाएंगे सियासतदानों की करप्शन को, आप भूल जाएंगे और लोगों की करप्शन को जब आपको इन क्रिकेटर्स का पता चलेगा। अब आपको बताता हूं कि इंज़मामुल हक ने गेम क्या की, जो असल गेम थी, और जो उसने जाके गंद किया इस वर्ल्ड कप को अगर हारने में। दो लोग कोई हम जिनको कह सकते हैं कि ये जिम्मेदार हैं, एक इंज़मामुल हक और एक बाबर आजम है, और ये दोनों मुजरिम है, कल्प्रेट है पाकिस्तानी कौम के, पाकिस्तानी अवाम के, इस खेल के, जिस खेल ने इनको इज्जत दी, इन किटों के और इस ब्लेजर के और इस टोपी के। और ये हकदार नहीं है कि ये कहलाएं किसी भी तरह से कि ये पाकिस्तान के कैप इन्होंने पहनी हुई है या इन्होंने किसी वक्त भी पहनी। जालिम लोग हैं। आप ये देखें कि आपको मैंने कंपनी बताई थी जो खोली इंज़मामुल हक ने यूके में, और उस कंपनी का मैंने आपको डॉक्यूमेंट्स वगैरह भी दिखा दिए, उसके आपको मैंने रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट वगैरह भी दिखा दिए। रिजवान भी उसका पार्टनर है, उसका भाई जो है उसका इंज़माम का वो कंपनी सेक्रेटरी है उसमें, फिर एक और पार्टनर है, और आगे कॉन्ट्रैक्ट किया बाबर आजम और बाकी सारे जो प्लेयर्स हैं, शादाब भी और हसन अली और ये सारे प्लेयर्स के साथ। ये तो मैं आता हूँ इसके ऊपर, ये तो मैंने आपको कल बेसिक स्टोरी बताई। लेकिन अब उसके बाद क्या किया कि ये सारों ने जब एका हो गया टीम का, और इंज़मामुल हक ने इनको चाबी दी और समझाया कि ये तो हमारे पास मौका है, वर्ल्ड कप से पहले हम अरबपति बन सकते हैं, हम क्यों मैच फिक्सिंग करें और हम क्यों स्पॉट फिक्सिंग करें। अभी तक हम स्पॉट फिक्सिंग पे छोटे छोटे पैसे कमाते रहे हैं। वो किस तरह से कि एलिजिडली स्पॉट फिक्सिंग पे जब आप एक नो बॉल करते हैं बताकर, या आप एक वाइड बॉल करते हैं, तो आपको उसका 4 से 5 हज़ार डॉलर मिल रहा है। आप नो बॉल आप यहाँ पे बैठ के एवरेज कैलकुलेट करें, हो अब ये तो एक रन और मिल गया और एक गेंद भी और मिल गई, अब एवरेज क्या हो गई, आपका हार्ट अटैक हो रहा होता है, लेकिन उसका 5 हज़ार डॉलर उसके अकाउंट में आ रहा होता है। इसी तरह वाइड का, इसी तरह स्टंप मिस करने का, इसी तरह रन आउट मिस करने का, वो रेट्स ज्यादा होते रहते हैं। लेकिन असल गेम इन्होंने क्या की, सारी असल गेम ये की कि वर्ल्ड कप पे जाने से पहले, महीना पहले, टीम ने कह दिया हमने वर्ल्ड कप नहीं खेलना और हम नहीं खेलेंगे। हमारे ऊपर क्रिकेट बोर्ड पैसे बनाता है तो क्रिकेट बोर्ड हमें पैसे देगा, और वो एक मसला पड़ गया। और क्रिकेट बोर्ड में ऑलरेडी मसला पड़ा हुआ था कि ज़का अशरफ आए थे, और ज़का अशरफ जो है वो अदालतों में फंसे हुए, ज़का अशरफ कोर्ट में फंसे हुए। प्लेयर्स ने कहा कि इस वक्त पीसीबी की जो मैनेजमेंट है ना वो टोटल डिसरे में है, तो इस वक्त उनको ब्लैकमेल करने का आइडियल टाइम है। और रमीज़ राजा को अनसेरेमोनियसली फारिग किया था, नजम सेठी को अनसेरेमोनियसली फारिग किया था, ज़का अशरफ को इन किया था। डायरेक्टर्स मान नहीं रहे थे, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ करके गए थे, पीछे पीपल्स पार्टी और आसिफ अली जरदारी साहब की सिफारिश थी ज़का अशरफ को लाने के लिए। और ज़का अशरफ जो थे वो आते ही उनको शौक पड़ गए कि मेरे पहले टिकट्स बुक कर लो, मेरी बीवी के भी, मेरे भी, फ़्लाइटें भी, ये भी वो भी, हम तो मैचेस देखने जाएंगे तो हम सामने बैठेंगे। तो इंडियन बोर्ड हेड को वो रिसीव कर रहे हैं कि जी हम अब प्लेयर ज़रूर भेजेंगे। वो इन चक्रों में पड़ गए अपनी खुदनुमाई में। इन्होंने स्ट्राइक किया जब वो इंडियन बोर्ड वाला गया यहाँ से, उन्होंने कहा हमने मैचेस ही नहीं खेलने वर्ल्ड कप के। तब ज़का अशरफ ने बड़ा प्रॉब्लम हो गया। अब वो पब्लिकली नहीं बता सकता था भाई साहब
کہ جناب میرے آتے ہی پوری کی ٹیم جو ہے وہ بدک گئی ہے، تو یہ تو سیدھا زکا اشرف کی گردن جانی تھی اس پہ، اور اس کو اب اس نے سوچا میں کیا کروں. اتنے میں انضمام الحق جو ہیں وہ داڑھی کو ہاتھ پھیرتے ہوئے ٹوپی پہن کے صافہ اوڑھ کے الحمدللہ بھائی آپ ٹھیک ہیں کہ وہ پہنچ گئے زکا اشرف کے دفتر. اور وہاں جا کے انہوں نے زکا اشرف کو کہا کہ یہ میں ابھی حل کرا دیتا ہوں، مسئلہ ہی کوئی نہیں. تو اب دو باتیں انہوں نے زکا اشرف سے طے کی. ایک تو وہ تھی جو میں نے کل آپ کو بتائی کہ جی فلاں فلاں لڑکا جو ہے وہ اس طرح سے کھیلے گا، اس کی جو سپانسرشپ کے پیسے ہیں اس کو اتنے ملیں گے، اس کو اتنے ملیں گے، اور اس کا جو پلیئر کا کانٹریکٹ ہے، کانٹریکٹ اے جو ہے 50 لاکھ یا 60 لاکھ جو بھی ہے پر منتھ کا، وہ ان کو ساروں کو ملے گا. 3 سال کی گارنٹی ہے، وہ ٹیم میں کھیلیں یا نہ کھیلیں یہ پیسے تو ان کو ملنے ہی ملنے ہیں. اب بام شیل آ رہا ہے، اور یہ بریکنگ نیوز آج کی. انضمام الحق نے آ کے زکا اشرف کو کہا کہ جو آئی سی سی پیمنٹ کرتی ہے نا پی سی بی کو، پاکستان کرکٹ بورڈ کو، اس پیمنٹ کے اتنے % جو ہیں وہ پلیئرز میں جائے گا، ورنہ نہیں ہوگا. ان کا یار یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ آئی سی سی اور پی سی بی کا ہے، پوری دنیا میں کوئی بورڈ جو ہے وہ یہ نہیں کرتا. ان کا آپ نے کرنا ہے تو ٹیم کھیلے گی، آپ نے نہیں کرنا تو ٹیم ورلڈ کپ نہیں کھیلے گی، آپ جانے آپ کا کام جانے. اچھا اس سے پہلے اب یہ ٹیم کے نام وام بھیج چکے ہوئے تھے، یعنی جو 16 17 18 پلیئرز ہوتے ہیں ان کے نام بھی بھیج چکے تھے، تو وہ وڈرا بھی نہیں ہو سکتے تھے اس سٹیج پہ. اب سر پکڑ کے بیٹھ گئے. فائنلی انہوں نے بحث ہونا شروع ہو گیا اماؤنٹ پہ. اچھا 30% ہوگا، 3% ہوگا، 25% ہوگا، 5% ہوگا. اب وہ بحث ہو رہی ہے کہ وہ اتنا کم، یہ اتنا زیادہ، وہ اتنا کم، اتنا زیادہ. آرم ٹویسٹنگ کر کر کے وہ ایک اماؤنٹ پہ آ گئے، اور وہ کئی ارب روپیہ بنتا ہے، وہ سالانہ کئی ارب روپیہ بنتا ہے. اور اس پہ اب جب فائنل ہو گیا زکا اشرف نے سکھ کا سانس لیا. ان کا چلو شکر ہے اب مان گئے، ان کا ایگریمنٹ کرا دو. تو انضمام صاحب نے کہا نہیں ابھی تو نہیں، ابھی تو میرا کمیشن، میں نے اتنی بھاگ دوڑ کی ہے، میں نے اتنی مغز ماری کی ہے، میں نے اتنے لوگوں کو سمجھایا ہے، میں نے بچوں کو رام کیا ہے، لڑکوں کو بتایا ہے کہ آپ کی قیادت میں کیسے جانا ہے اور آپ کو عزت دینی ہے اور یہ ہونا ہے وہ ہونا ہے. تو انضمام الحق نے اس پورے اماؤنٹ کے اوپر ایک اپنا کمیشن الگ سے رکھ لیا. مزے کی بات ہے جب وہ پلیئرز کے پاس گئے تو بھائی صاحب نے پلیئرز کے پاس جا کے ان کی جو ڈیل تھی اس میں بھی اپنا کمیشن رکھ لیا اوپر. یعنی دلالی کی دونوں سائڈوں سے، منہ کالا کرایا رج کر. یعنی دلال ہو تو ایسا ہو کہ جو اس طرح سے اپنا منہ کالا کرا سکتا ہو. یہ کر لیا. اب اس کے بعد انہوں نے ایڈز پکڑے، کمرشل سے پہلے کے پکڑ رہے تھے پلیئرز کے لیے کہ یہ پلیئر اس کمرشل میں، تو یہ پلیئر اس کمرشل میں، سارے یہ وہ. اور ہر کمرشل والے کہا کہ آپ جو ہے نا کم از کم آپ اس میں $2 ملین دیں گے اس پہ. لے جی وہ اب 40 کروڑ تک وہ بات چلی گئی ایک اشتہار کی. اس میں بھی ان کی کمپنی بھی شیئر لے رہی ہے، ان کی مینجمنٹ بھی شیئر لے رہی ہے، پلیئر بھی لے رہا ہے، سارے کھا رہے ہیں مل کر. کہ جی یہ تو اگر نہ ہوا تو پھر انہوں نے کہا یہ تو کھیلے گا، یہ 10 باری 0 کر کے آؤٹ ہوگا تب بھی یہی پلیئر کھیلے گا، ٹیم میں یہی ہوگا اور اس آرڈر پہ ہوگا جو آپ کو آرڈر بتا رہے ہیں. یہ بالر حسن علی ہی بالنگ کرے گا. انہوں نے کہا یہ تو پچھلے پورے سال بھی نہیں کھیلا ہے، اس کو کیسے جسٹیفائی کرو گے؟ انہوں نے کہا جب آپ کو کہہ دیا کہ اب جو بالر جائے گا وہ یہی جائے گا، آپ سائن کر لیں کوئی بات نہیں. اور وہ کر لی. ان کا اماد وسیم ان کا نہیں جائے گا، پھر اب ان کا فلاں ان کا نہیں جائے گا، ان کا سرفراز ان کا بھول جائیں اس کو، ختم کہانی. یعنی اپنی کر کے اب ٹیم میں جب یہ لڑکوں کو پتا ہو ساروں کو کہ میں تو چینج ہی نہیں ہو سکتا، میرے بینچ پہ بھلے ظہیر عباس بیٹھا ہے، بھلے بریڈ مین بیٹھا ہے، بھلے وراٹ کوہلی بیٹھا ہے، وہ مجھے ریپلیس نہیں کر سکتا. چاہے میں انڈے پہ آؤٹ ہو رہا ہوں بار بار، چاہے میں 100 رن کھا رہا ہوں 10 اووروں میں، کوئی فرق نہیں پڑتا، میری ریپلیسمنٹ نہیں ہے. تو انلیس اینڈ انٹل کوئی انجری نہ ہو جائے. تو انجری کیسے ہونی؟ انجری تو ہونی ہے کہ اگر آپ نے زور لگانا ہے، انجری تو ہونی ہے کہ اگر آپ نے بال سے لڑنا ہے، انجری تو ہونی ہے. جیسے کل آپ نے نیوزی لینڈ اور آسٹریلیا کا میچ دیکھا کہ ایک شاٹ لگتی تھی، 2 پلیئر جو پیچھے بھاگ رہے ہوتے تھے، ایک بیچارہ روکتا تھا، دوسرا تھرو کرتا تھا. یعنی اینڈ تک ٹیم لڑ رہی تھی اور وہ بھی ٹیم لڑ رہی تھی، وہ بھی ٹیم لڑ رہی تھی. ایسے میچ میں، کانٹے کے میچ میں تو انجری ہو سکتی ہے. جہاں بطخ کی طرح کھڑے ہوں، نہ آپ نے ہلنا نہ آپ نے جھلنا، وہاں پہ آپ کو خاک انجری ہونی. اب
کسی کو بری نظر سے دیکھنے سے تو انجری ہوتی نہیں ہے. تو بہرحال اور ان کا یہی کھیلیں گے اور آپ کا ورلڈ کپ اسکواڈ جو ہے وہ پورے کا پورا کمپرومائز ہو گیا. ابھی بھی یعنی میں یہ تو نہیں کہہ رہا کہ پاکستان ورلڈ کپ جیت سکتا تھا, لیکن اگر ابھی بھی آپ کی صحیح ٹیم وہاں پہ فیلڈ ہوئی ہوتی تو سیمی فائنل تو دور کی بات ہے, لیکن آپ کوئی بھی میچ ہار سکتے ہیں اور کوئی بھی میچ جیت سکتے ہیں. کل نیوزی لینڈ میچ ہار کے آسٹریلیا سے اپنا, لیکن کوئی نہیں کہہ سکتا کہ نیوزی لینڈ ہارا ہے. ہر ایک کو یہ کہنا پڑے گا آسٹریلیا جیتا ہے, کیونکہ انہوں نے بھی لڑائی پوری کی ہے, آخری گیند تک کی ہے, انہوں نے بھی پوری لڑائی کی ہے. لڑ کے اتنا آپ اپنے آپ کی جان مار کے, جب آپ اپنے نیشنل فلیگ کے لیے جان مار رہے ہیں تو وہ نظر آ رہی ہوتی ہے, تو اس میں گیم جیتتی ہے, کرکٹ جیتی اس میں کرکٹ لورز جو ہیں ان کی جیت ہوئی, اس میں کسی کی ہار یا کسی کی جیت نہیں ہوئی. آن دا ہول میں آپ کو بتاؤں ان دا ٹرو سینس آف دا ورڈ, آدھا پاکستان جس کو میں جانتا ہوں, جو ہمارے جاننے والے ہیں کرکٹ والے, کل کے میچ پہ گھسے ہوئے تھے, ہل نہیں رہے تھے, دیکھ رہے تھے ان کا میچ کتنا اچھا ہو رہا ہے, یہ دیکھ کرکٹ کتنی اچھی ہو رہی ہے, یعنی اعلیٰ درجے کی سپورٹ ہو رہی ہے. یہ ہمارے بورڈ کا حال ہو گیا, اور بورڈ کیوں نہیں ان کو چیک کر سکتا, وہ ریزن میں نے آپ کو کل اپنے ویلاگ میں بتا دی تھی. اگر آپ نے ابھی تک نہیں دیکھا تو میرا دوسرا ویلاگ دیکھ لیجیے گا, جس سے میں نے ماوش کو پوری ڈیٹیلز بتائیں کہ بورڈ کی ہائرارکی کیا ہے, انہوں نے کتنے کھانے پینے کے کھابے لگائے ہوئے ہیں اپنے. تو وہ جب اتنے کھابے انہوں نے کھانے ہیں تو نیچے جب انہوں نے تو چھوڑنا ہی نہیں انہوں نے تو ان کو بخشنا ہی نہیں, انہوں نے تو بلیک میل کرنا ہے, اور کیا انہوں نے, اور دبا کر بلیک میل کیا. اور ڈرامہ کیا, پیچ پہ کھڑے ہو کے نماز پڑھ رہے ہیں جی, سجدے کر رہے ہیں جی, شکر ہے اللہ کا. یہ وہ لوگوں کو یہ نہیں بتایا ہوا کہ ہم نے آپ کے جذبات کو روندنے کے پیسے کھائے ہیں, آپ کی قوم کی عزت کو اجاڑنے کے ہم نے پیسے کھائے ہیں, آپ کے اسی پرچم کی, یعنی آپ سمجھیں انسلٹ ہی ہے نا, کہ جس طرح کی آپ ٹیم کھیل رہی ہے وہاں پہ, خاص طور افغانستان کے آگے, انڈیا کے آگے, جس طرح ڈھیر ہوئے ہیں ریت کی دیوار کی طرح, ہم نے اس کے پیسے کھائے ہیں. ابھی اور بھی میرے پاس اصلیت آ رہی ہے اس کی, کافی چیزیں ہیں جو میں نے ابھی آپ کو اور بتانی ہیں ورلڈ کپ کرکٹ ڈیبیکل میں. اسٹے ٹیون, اس چینل کو سبسکرائب کریے گا, بیل آئیکن کو پریس کریے گا, اور اس ویڈیو کو شیئر کریے گا, اتنے لوگوں سے شیئر کریے گا کہ ان کو دونوں کی اوقات, ان پلیئرز کی بھی اور اس بورڈ کی بھی, ان دونوں کی اوقات ان کو سمجھ آ جائے کہ جن کے لیے دعائیں مانگتے رہتے ہیں وہ کتنے گرے ہوئے, بکے ہوئے اور گھٹیا اور کمینے قسم کے لوگ. تو گائز یقین کریں دکھ ہو رہا ہے کہ پاکستانی ہر کوئی, پہلے سیاستدان تھے ہر ادارے میں, اب کرکٹ کو بھی جو ہے نا وہی خون لگ چکا ہے ان کے منہ کو بھی, اور وہ بھی جو ہیں وہ پیسے کھا کے جو ہیں وہ دیکھ لیں عزت قسم کی ظاہر رول رہے ہیں, اور کوئی میچ نہیں کھیلے, 3 سال کے لیے فکس ہو گئے ہیں, سیلری موٹی لے رہے ہیں, ان کو کیا ٹینشن ہے؟ ٹینشن تو ان لوگوں کو ہے جو بغیرت انسان دیکھتے ہیں, تو وہ جو ہیں وہ دیکھ کے جو ہے وہ اپنا خون جلا رہے ہوتے ہیں. یہ نہیں پتا انہوں نے, میں یقین کریں گالیاں دینا چاہتا ہوں لیکن میں دے نہیں رہا, کنٹرول وہی نا, دے نہیں سکتا کیونکہ ویڈیو ہے اور بچے بھی دیکھتے ہیں ویڈیو. تو بہرحال انہوں نے زیادتی کی ہے پاکستانی ٹیم نے, اور خاص کر جو انضمام الحق ہے, داڑھی رکھی ہوئی ہے, خود کو مسلمان بتا رہا ہے, اور بڑا نیک اور شریف انسان اپنے آپ کو شو کرتا ہے. تو یقین کریں ایسے نیک اور شریف انسان سے تو بدتر ہی بہتر ہوتا ہے, جو سامنے شو ہو رہا ہوتا ہے نا وہی بہتر ہوتا ہے. یہ چھپے ہوئے جو کہتے ہیں نا, جس کو آستین کا سانپ, یہ لوگ وہ ہوتے ہیں جو اپنی پاکستان کی عزت کو نا پیروں تلے رون دیتے ہیں. ان کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کیا ٹھیک ہے کیا غلط ہے. ابھی جیسے وہ پاکستان جو انڈیا سے ہارا اور افغانستان سے ہارا, مسئلہ ہارنے کا نہیں ہے, مسئلہ یہ ہے کہ لڑے نہیں ہیں, کھیلا نہیں ہے صحیح. ہار جیت میچ میں ہوتی ہے, وہ اگر اچھی ٹیم بھی ہوگی وہ بھی ہار جائے گی اکثر. ہار جیت کا مسئلہ نہیں ہے, مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے میچ کو دل سے نہیں کھیلا, پوری طاقت سے نہیں کھیلا. جیسے کھیلا تھا نا ساؤتھ افریقہ کے خلاف, ویسے میچ نہیں کیے. تو ویسی مطلب ابھی دیکھیں نا, یہ افغانستان جیسے کبھی بھی افغانستان جیتا نہیں تھا, لیکن اس سے بھی ہار گیا.
पाकिस्तान इंडिया से 192 पे आउट हो गए थे ना, ऑल आउट हो गए 192 पे। तो यकीन करें इतनी बुरी हार, लड़ के हारते कोई मसला नहीं है, हार जीत होती है, किसी एक ने तो जीतना ही होता है ना। और इंडिया तो प्लेयर वाकई बहुत अच्छे प्लेयर हैं, लेकिन ये है कि इनको पता है हमें कौन सा रिप्लेस करना है, किसी ने हमारी मोटी सैलरी आ रही है, हम बस खाएंगे ठूसेंगे और बस कौम को बदनाम करेंगे, पाकिस्तान को बदनाम करेंगे, बस और क्या करना है। और लानत है, और मैं कहता हूँ कि ये क्रिकेट टीम ही खत्म कर देनी चाहिए। बिल्कुल जी, ऐसा ही है जी, बिल्कुल ऐसा ही है। पाकिस्तानी टीम को एक ही इलाज है और वो है गोली, वो डिस्प्रिन वाली नहीं, ना ही पैनाडोल वाली, दूसरी जो एक ही लाइन में लगा के ना पैनाडोल, इनको घसीटना चाहिए, इनको घसीट के मारना चाहिए यार। इनको इस बात का एहसास नहीं है कि पाकिस्तानी कौम ये जो वर्ल्ड कप देखने का कितना इंतजार करती रही है, कितनी खुशी थी कि पाकिस्तान की टीम को वीजे मिले। पहली बात तो ये कि इंडिया इनको खिलाने ही नहीं चाहता था। इंडिया को पता था कि ये फितने वाली टीम है, इसने जब भी आना है तो कोई ना कोई अपने नए पंगे डालनी है इसने, तो इन्होंने पंगे डालने में कोई कसर भी नहीं छोड़ी। कभी ये नहीं मिला, कभी फलान नहीं मिला, कभी ढींग नहीं मिला। तो ये तो हमें अब पता चला, ये तो पाकिस्तानी कौम की आंखों पर पट्टियां बांधने वाली बात थी, पाकिस्तानी कौम को अंधा बनाने वाली बात थी। यहाँ पे इन लोगों को इतना एहसास नहीं है कि कितने घरों में टीवियां टूटती हैं जब ये हारती हैं। तो वो जो टीवी तोड़ने वाले बंदे हैं या जितने भी हाइपर हो जाते हैं बेचारे, जो हार्ट अटैक कुछ लोगों को तो हो जाता है जिस तरह ये बुरे तरीके से हारती हैं मैच, तो इनको इन चीजों से कोई गर्ज नहीं है कि पाकिस्तानी अवाम का हम क्या हाल कर रहे हैं, या पाकिस्तान की जो झंडा हम लेकर आए हैं उसकी इज्जत हमारे हाथ में है, हम इंटरनेशनली लेवल पर खेल रहे हैं। हम शुरू में तो ये कहते थे जी कि बोर्ड सेलेक्टिंग का जो जितना भी सिस्टम है वो सारा ठीक नहीं है, क्योंकि उन्होंने टीम सही सेलेक्ट ही नहीं की। जब उन्होंने जीतना ही नहीं है तो टीम कैसे सही सेलेक्ट करेंगे? वो पहले से ही उन्होंने एक माइंड सेट किया हुआ कि हमने मैच हारना है, तो टीम अगर सही सेलेक्ट करके लेके जाएंगे, सही प्लेयर लेके जाएंगे, तो फिर तो जीतना पड़ेगा, फिर तो मजबूरी बन जाएगी जीतना, फिर तो करप्शन करना मुश्किल हो जाएगा ना। तो टीम ही वो इस तरह की लेकर गई है कि पाकिस्तानी अवाम यही बस कहती रही यार टीम सही नहीं थी, चीफ सेलेक्टर जो था उसने सही टीम सेलेक्ट नहीं की, तो इसलिए ये मैच हारी हैं। जो रिजवान साहब, अब पता चला है आप लोगों को कि क्यों वो पिच पे नमाजें पढ़ते हैं। वो इसलिए पढ़ता है कि जो मैं करतूत करता हूँ ना या अल्लाह उनको बस छुपाए रखना, बाकी है कि लोग जो है वो किसी को ब्लैकमेल करना ना दीनी मजहब, बस यार ये होता है। ये पाकिस्तानी कौम से कोई सीखे रिलीजियन को इस्तेमाल करना, मजहब को इस्तेमाल शुरू से हमारे सियासतदान तो करते ही आए हैं, लेकिन ये क्रिकेटरों की अब पहली दफा हम सुन रहे हैं हिस्ट्री के। इंजमामुल हक साहब देखे कितने बड़े अपने आप को वो दीन इस्लाम का ठेकेदार समझते हैं, और काम उनके देखें यार, आप लोगों ने इतना पैसा कमाया है, आप लोगों की इतनी बड़ी बड़ी सैलरियां भी हैं, आप लोगों को हर फैसिलिटी दी जाती है अवाम का पेट काट कर, और इसलिए दी जाती है कि आप जो है जाके तो दाव पे लगा दें पाकिस्तान की इज्जत को। लाख रुपए से तो नीचे आप लोगों का बैड नहीं है। कितने आप लोगों के लिए अखराजात किए जाते हैं, आपको ग्राउंड्स दिए जाते हैं, आपको प्रैक्टिस सेशन दिए जाते हैं, कितने महंगे महंगे कोच आप लोगों के लिए रखे हुए हैं, कितनी उनकी सैलरी है। अब पाकिस्तानी टीम ने मैच से जाने से पहले, वर्ल्ड कप खेलने से पहले अपने कॉन्ट्रैक्ट जो थे वो साइन किए, और उसमें अपनी फिक्स सैलरियां बताई कि हम एक मैच का 60 लाख लेंगे, अगर दिल है तो खिला लें, नहीं तो हम नहीं खेलेंगे। पहले से ही अपनी सैलरी को मुकर्रर कर दी। आप अपने खेल को पैसों के साथ तोल रहे हैं। 4 प्लेयर जा रहे थे। मैं कहता हूँ कि इतनी ये कमीना पाना है, इतना कमीना पाना है इन लोगों का कि जब तुम्हारी डिमांड के मुताबिक तुम्हें सैलरियां दी गई हैं तो फिर भी तुम्हारे पेट की भूख नहीं भर रही, फिर भी तुम्हारी हवस खत्म नहीं हो रही, फिर भी आगे आगे बढ़ते चले जा रहे हो, फिर भी हवस में ऐसे अंधे हो गए हो कि करोड़ों अवाम के जो जज्बात और एहसास है उनको दाव पे लगा दिया, और मुख्तलिफ किस्म के बहाने ढूंढ के तो वो अवाम को अंधा बनाने वाली बात है। कभी कहते हो हमें बीफ नहीं मिला, कभी कहते हो जी क्राउड बहुत ज्यादा था इंडिया में, कभी कहते हो जय श्री राम के डर गए नारे लगे हैं तो हम इमोशनल ब्लैकमेल हो गए हैं, हम मेंटली तौर पर कंफ्यूज हो गए हैं। 60 लाख लेने कोई नहीं, मेंटली तो डिस्टर्ब होंगे। अच्छा, पीछे पे जब नमाजें पढ़ते हो, दुआएं मांगते हो, तब क्यों आप लोग कंफ्यूज नहीं होते कि इतना बड़ा क्राउड है, वहां पे तो कोई मुस्लिम भी नहीं है, हिंदुस्तान के ग्राउंडों में आप पढ़ रहे हो, तो वहां पे आपके माइंड में नहीं आता कि यार हम हिंदुस्तान में आए हुए हैं, तो यहाँ पे ग्राउंड है जो सारा है वो तो हिंदुस्तान का क्राउड है, तो यहाँ पे तब मेंटली टेम्परेचर हाई नहीं होता, तब मेंटली प्रेशर नहीं होता। लेकिन जब घोष लेते हो तो फिर जो है कि उसको ढांपने के लिए कुछ इस तरह की बेतुकी बातें करते हो। अब तो इंडिया को भी इस चीज की हकीकत का पता चल जाएगा कि इनकी पीछे ड्रामेबाजी क्या थी।
یہ رشوت خور اور کمینے جو لوگ تھے، یہ جتنی بھی بہانے خوری انہوں نے کی ہے نا، اب میں کہتا ہوں کہ ان کو سخت سے سخت سزا ملنی چاہیے تاکہ نیکسٹ کرکٹر کوئی ایسا کرنے کا سوچے بھی نہ. بالکل. یہ سالے جو ہیں قوم کی عزت نہیں خراب کی، انہوں نے قوم کے لوگوں کے دل توڑے. یہ پہلے ہمارے کھلاڑی شروع سے، اس سے پہلے بھی جو ٹیم میں پلیئرز تھے وہ کرتے چلے آئے نا. جب انہوں نے دیکھا کہ ان کو کوئی سزا نہیں ملی تو ان کا ایک وہ کہتے ہیں کہ مائنڈ سیٹ ہوا ہے کہ یار انہیں کچھ نہیں ہوا تو ہمیں کیا، زیادہ سے زیادہ چند ان کے لیے میچوں سے نکال دیں گے اور کیا ہوگا. بالکل. بہرحال جی ان شارٹ یہ ہے کہ ان کے کانٹریکٹ جو ہے وہ کینسل کرنے چاہیے جن کے نام آئے ہیں اس میں. اور انضمام نے تو انہوں نے کہا کہ میں نے استعفیٰ دے دیا، میں ہٹ گیا ہوں اقتدار سے، اور اس کے ساتھ ان کے جتنے پلیئرز ہیں وہ بھی جاتے رہے ہیں. لیکن یہ ہے کہ چیزیں مکس اپ ہوئی پڑی ہیں اور ابھی تک کے حالات جو ہیں انہوں نے بتا دیے ہیں آپ لوگوں کو، اور میڈیا پہ چل رہی ہیں یہ چیزیں. اور اگر ان کو ڈیپلی آپ نے دیکھنا ہے، جاننا ہے، جو ویب سائٹ انہوں نے جو کمپنی بتائی ہے وہ پراپر آپ سرچ کر سکتے ہیں، اس کے اوپر ان کے نام ڈیٹیل ساری پڑی ہوئی ہے اور وہ اتھینٹک چیز ہے، 2 نمبر نہیں ہے. اور یہاں تک انہوں نے کرنا تھا اور پرانے پلیئر بھی کرتے رہے ہیں، بڑے بڑے نام ہیں. اور ایک دو بندہ جو ہے آن لائن آ کے مطلب آن ایئر وہ بتا رہا تھا کہ سارے بڑے پلیئروں نے فکسنگ کی ہے. تو یہ پیچھے کیسے رہ جاتے تو بیڑے گرک ہے جی، پہلے سیاستدانوں کے اب کرکٹرز کے. تو یہ امید ہی کر سکتے ہیں آپ جو زور لگا رہے ہیں. میرے خیال میں جو سٹے بازی میں یا 2 نمبر طریقے سے پلیئر اندر انٹر ہوئے تھے ان کو نکال دیا ہے، جو حقدار تھے ان کو ایڈ کیا ہے. ابھی سچویشن تھوڑی بہت کمپلیکیٹڈ ہوگی، اگر کسی ٹیم سے میچ ہوگا تو تھوڑا بہت وہ کام ہو لائک دیٹ جیسا کہ ساؤتھ افریقہ کے ساتھ ابھی ہوا. ہمارا جی ویڈیو زبردست تھی جی، اور انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.